बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बीवी ऑनलाइन काम करती थी और महीने का लाखों कमाती थी और सारे पैसे मुझे दे देती, जबकि मेरी माँ रोज मुझे कहती कि बीवी को तलाक दे दे, वो तुझे लूट रही है। मुझे अम्मा की दिमागी हालत पर शक होता और मैं अम्मा की बातों की बीवी से माफ़ी मांगता तो वो मुस्कुरा देती। एक दिन मैं दफ्तर में था कि अम्मा ने मैसेज किया, जल्दी से अपने दफ्तर के बेसमेंट में जा और अपनी बीवी का असल चेहरा देख ले। मैं परेशान होकर नीचे गया कि बीवी तो इस वक्त घर पर होती है कि चौंक गया कि बेसमेंट में अम्मा बंदी। मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही थी, मेरी बीवी अभी सो रही थी, तो मैंने सोचा कि मैं नाश्ता दफ्तर जाकर ही कर लूँगा। मगर अम्मा ने मुझे खाली पेट दफ्तर जाने से रोक दिया और मुझे कहने लगी कि तेरी बीवी अभी तक इसीलिए सो रही है क्योंकि वो रात तक देर तक जागती रहती है। मैंने चौंक कर इन्हें देखा। मुझे इस बारे में नहीं पता था कि वो रात देर तक जागती रही है। मैंने सिरसरी सा कहा, काम कर रही होगी, तो अम्मा कहने लगी वो कोई काम नहीं करती सिवाय तुम्हें धोखा देने के लिए, लेकिन तुम ही हो जो मेरी इसकी किसी बात पर यकीन नहीं करते। अभी हम दोनों बातें कर ही रहे थे कि मेरी बीवी भी कमरे से उठकर आ गई और उसने आते ही एक लिफाफा मेरे आगे रख दिया। मैंने हैरानी से पूछा, इसमें क्या है? तो कहने लगी, ये मेरी इस महीने की कमाई है और ये मैं आपको और अम्मा को दे रही हूँ क्योंकि मुझे तो मेरी ज़रूरत के लिए पैसे आपसे मिल जाते हैं, तो मैं किस पर खर्च करूँगी? आप मुझ पर खर्च करते हो तो मेरा भी हक है कि मैं ये पैसे आपको ही दूँ, तो आप ये रख लें। मैंने अम्मा की तरफ फतहाना नज़रों से देखा कि मेरी बीवी रात देर तक जाकर काम करती है और आप इसके बारे में कितना गलत सोच रही हैं। मगर अम्मा पर मेरी बात का कोई असर नहीं हुआ। मैंने अपनी बीवी को मुस्कुराकर कहा कि तुम जाओ कमरे में सो जाओ, तुम देर तक जाकर काम करती रही हो तो अभी तुम्हें सोना चाहिए। वो मुस्कुराती हुई उठी और मेरा शुक्रिया अदा करके चली गई, जबकि इसके जाने के बाद अम्मा ने एक बार फिर से मेरे कान भरना शुरू कर दिए। आज सुबह ही सुबह अम्मा ने नाश्ते की मेज़ पर फिर से मेरा मूड ख़राब कर दिया और वही बात दोहरा रही थी जो मैं पिछले 2 माह से सुन रहा था, और अब मैं बेजार हो चुका था। बात भी क्या थी, वही रवायती सास और बहू के आपस के मसले। अम्मा चाहती थी कि मैं अपनी बीवी को तलाक दे दूं, और जब से मैंने शादी की थी वो तब से मुसलसल यही गर्दान लगाए हुए थे कि ये लड़की तेरे काबिल नहीं है, तुम इससे जान छुड़ा लो। और मैं हर बार इन्हें प्यार से मना कर देता था, लेकिन आज तो मेरी भी ज़िद्दत की इंतहा हो गई। मैंने बदतमीज़ी करते हुए कहा कि अम्मा, जब आपकी एक दफ़ा मना कर दिया जाए मैंने बदतमीज़ी करते हुए कहा कि अम्मा, जब आपको एक दफ़ा मना कर दिया जाए कि मैं हरगिज़ भी अपनी बीवी को नहीं छोड़ूंगा, तो आपको क्यों पीछे पड़ी गई हैं? बाद में मुझे अफसोस हो कि मुझे अम्मा से इस लहजे में बात नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन मैं भी क्या करता, इनकी वजह से मुझे अपनी बीवी के सामने शर्मिंदगी उठानी पड़ती थी। वो बेचारी भी सारी बातें सुनती थी कि अम्मा इसके बारे में कितना गलत गुमान रखती है, लेकिन इसने आज तक मुझे कुछ भी नहीं कहा था और ना ही कभी कोई शिकायत की थी, बल्कि वो तो उल्टा मुझे समझाती थी कि मैं इसकी वजह से अपनी माँ के साथ बदतमीजी ना किया करूँ। मेरी बीवी जितनी शरीफ और नेक थी मैं अच्छे से जानता था। अम्मा को दरअसल एतराज़ इसके कमाने पर था, मगर मेरी वजह से भी इस एतराज़ को खातिर में नहीं लाता था कि वो ऑनलाइन कमाती थी और घर बैठकर अर्निंग करती थी। और इसकी सबसे बड़ी खूबी ये थी कि वो सारे पैसे जो वो कमाती थी वो मुझे ही दे देती थी। अगरचे मुझे इसकी कमाई की ज़रूरत नहीं थी, मगर महीने का वो लाखों कमाती और चुपचाप मेरे अकाउंट में करवा देती या मुझे वैसे ही पकड़ा देती है और कहती कि मुझे तो ज़रूरत नहीं है, ये आपके लिए है तो कमाती हूँ। वो तो अम्मा को भी पैसे देने की कोशिश करती थी, मगर अम्मा तो इसके बारे में इतना बदजन रहती थी कि मुझे कहती कि तेरी बीवी तुझे लूट रही है, तो इसे छोड़ क्यों नहीं देता। मुझे समझ नहीं आती थी कि अम्मा को आखिर मुझसे इतना मसला क्यों है। वो तो अपनी पसंद से इसे ब्याह कर लाई हुई थी, फिर इसकी इतना खिलाफ क्यों हो गई। शादी के चंद दिनों के बाद ही अम्मा का रवैया मेरी बीवी से बदलने लगा था। हालांकि इसने तो पहले ही कहा था वो ऑनलाइन काम करती है और शादी के बाद भी करना चाहेगी, और मुझे इस पर कोई एतराज़ नहीं था, मगर मेरी माँ का मानना था कि वो काम करने के बजाय मुझे ही लूट रही है और इनकी इस मंतक के मुझे समझ नहीं आती थी। और मैं यही जानता था कि वो रवायती सास बहू के इख्तलाफात को ही ज़्यादा करने की कोशिश कर रही है, और ये इख्तलाफात भी मेरी अम्मा की तरफ से ही थे। मेरी बीवी की तरफ से तो कभी मैंने कोई बात नहीं सुनी थी, और मुझे तो असल हैरानी इस बात की होती थी कि लड़की भी अम्मा ने खुद मेरे लिए पसंद की थी। अगर मैं अपनी पसंद की बीवी लाता तो फिर तो मुझे समझ आता
کہ میری ماں کو اس سے اختلافات ہو سکتے ہیں، مگر جب وہ اپنی پسند کی بہو لے کر آئی تھی تو پھر اب انہیں اس میں کیا مسئلہ ہونے لگا۔ اماں نے بہت دیکھ بھال کر میری شادی کی تھی اور شادی سے پہلے لڑکی کی بہت تعریفیں کی تھی، اور اب جانے یہ کیا ہو گیا تھا۔ خیر، میں ان سب سوالوں کے جواب ہرگز نہیں تلاش کر سکتا تھا، اور نہ ہی میرے پاس اتنا وقت ہوتا تھا کہ میں ان ساس بہو کے جھگڑوں کو نمٹاؤں، کیونکہ میں ان دن اپنے کاروبار کو مزید بڑا کرنے کی کوشش کر رہا تھا اور میرا سارا وقت ادھر ہی لگ رہا تھا۔ ایک دن میں دفتر میں حسب معمول کام کر رہا تھا کہ ایک دم سے موبائل کی رنگ ٹون بجی۔ دیکھا تو اماں کی کال آ رہی تھی۔ میں نے فون اٹھایا تو اماں جوش و خروش سے کہنے لگی کہ میں نہ کہتی تھی نا کہ تیری بیوی تجھ دھوکہ دے رہی ہے، اگر یقین نہیں آتا تو خود سینٹرل پارک جا کر دیکھ لے، وہ کسی سے ملنے گئی ہے۔ مجھے اماں کی باتوں پر بالکل یقین نہیں آیا تھا، لیکن پھر بھی میں نے فون بند کر کے اپنی بیوی کو کال کر کے اس سے پوچھا تم کہاں ہو؟ تو کہنے لگی میں تو گھر پہ ہی ہوں، کام کر رہی ہوں۔ جب میں نے اسے پوچھا کہ اماں تو کہہ رہی ہے کہ تم گھر پر نہیں ہو، تو کہنے لگی اصل میں اوپر چھت پر بیٹھی ہوئی ہوں، اس لیے اماں کو نظر نہیں آئی ہوں گی، انہوں نے حسب معمول آپ کے کان بھڑکا دیے۔ اگر آپ کو یقین نہیں ہے تو کیا ویڈیو کال کروں؟ اپنی بیوی کی بات سن کر میں شرمندہ ہو گیا کہ کیا وہ سوچے گی، میں اپنی ماں کی باتوں میں آ کر اس پر شک کر رہا ہوں، تو میں نے منع کر دیا اور فون رکھ دیا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ اماں کو جا کر کیسے مطمئن کروں کہ وہ اپنے دل سے میری بیوی کے خلاف یہ سب کچھ نکال دے۔ ان دنوں مجھے دفتر کی طرف سے بھی بہت زیادہ پریشانی تھی، کیونکہ میں کچھ دنوں سے نوٹ کر رہا تھا کہ کمپنی کے معاملات میں کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے، اور مجھے پکا یقین تھا کہ یہ کوئی اندر کا ہی آدمی ہے جو اس طرح کی حرکت کر رہا ہے، لیکن میں باوجود کوشش کے اسے پکڑ نہیں پا رہا تھا۔ میرے کئی پروجیکٹ فائنل ہونے سے پہلے ہی چوری ہو گئے تھے، اور وہی ڈیزائن دوسری کمپنیوں کو جب استعمال کرتے ہوئے دیکھا تو میرا شک یقین میں بدل گیا کہ میری کمپنی میں کوئی ایسا غدار موجود ہے جو دوسرے لوگوں کے ساتھ ملا ہوا ہے۔ مجھے تو اپنے دفتر کی سیکرٹری رینا پر شک ہو رہا تھا کہ کہیں وہ میرے ساتھ دہری گیم تو نہیں کھیل رہی، کیونکہ میں نے اکثر اسے مشکوک حرکات کرتے دیکھا تھا۔ وہ اکثر فون کال پر یا میسج پر لگی رہتی تھی اور مجھے دیکھتے ہی وہ ہڑبڑا جاتی اور گھبرا کر فون نیچے رکھ دیتی تھی، جس سے مجھے یہ محسوس ہونے لگا کہ شاید وہ لڑکی مجھ پر نظر رکھ رہی ہے۔ اس کو ابھی کمپنی میں کام کرتے ہوئے 1 سال ہی ہوا تھا، اور جب سے وہ آئی تھی تب سے ہی مجھے وہ کچھ خاص پسند نہیں تھی، مگر میں نے اماں کے کہنے پر اسے رکھ لیا تھا، کیونکہ میری شادی سے پہلے تک وہ میرے ساتھ ہی دفتر سنبھالتی تھی، اور جب میری شادی ہو گئی تو انہوں نے سارے معاملات میرے سپرد کر دیے اور خود گھر بیٹھ گئی، تو اس کو اماں نے ہی نوکری پر رکھا تھا۔ رینا کی ان حرکات کو دیکھتے ہوئے میں سوچ رہا تھا کہ مجھے اب اس پر نظر رکھنی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ یہ کس کو کال کرتی ہے یا دفتری اوقات میں کس سے ملتی ہے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میں اس کے کیبن میں گیا تو وہ کسی سے کال پر بات کر رہی تھی اور میرا ہی نام لے رہی تھی۔ کہنے لگے کہ احمد صاحب ابھی اپنے کمرے میں ہی ہیں، میں انہیں دیکھ رہی ہوں۔ اس کی بات سن کر میرا شک یقین میں بدل گیا کہ وہ کسی کو میری رپورٹ دے رہی ہے۔ جب اسے پیچھے میری موجودگی کا احساس ہوا تو وہ ایک دم سے چونک کر پلٹی اور اس کے چہرے کے رنگ بدل گئے، لیکن میں نے اس پر ظاہر نہیں کیا کہ میں اس کی گفتگو کو سن چکا ہوں۔ میں نے بھی سوچ لیا تھا کہ اب مجھے کیا کرنا ہے۔ مجھے کسی بھی حالت میں اس کا موبائل چیک کرنا تھا کہ پتہ کروں کہ وہ کس کے ساتھ رابطے میں ہے۔ اس فون نمبر کی اگر میں ڈیٹیل نکلوا لیتا تو میرا کام نہایت آسان ہو جاتا اور میرے ہاتھ ثبوت بھی لگ جاتے۔ اس نے اپنا فون وہیں ٹیبل پر رکھا دیا تھا کہ اچانک میرے دماغ میں ایک پلان آیا۔ میں نے اس سے کہا کہ ابھی اور اسی وقت نیچے بیسمنٹ میں جائیں اور پچھلے سارے ہفتے کا ریکارڈ جلدی سے میرے پاس لے کر آئیں۔ میری توقع کے عین مطابق وہ پہلے ہی بوکھلائی ہوئی تھی اور مزید گھبراتی ہوئی اسی وقت باہر کو بھاگی اور اپنا موبائل وہیں پر چھوڑ گئی۔ میں نے جلدی سے اس کا موبائل دیکھا تو خوش قسمتی سے لاک بھی کھلا ہوا تھا۔ میں جلدی سے کال لاگ میں گیا اور ڈائلر میں دیکھا کہ لاسٹ نمبر کس کا ہے، تو میرے قدموں تلوں سے زمین ہی نکل گئی، کیونکہ وہ نمبر تو میرے ہی گھر کا تھا۔ اس کے آنے سے پہلے جلدی سے میں اس کے کیبن سے نکل آیا اور اپنے دفتر میں آ کر اپنا سر ہاتھوں میں پکڑ لیا۔ مجھے بالکل بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، یعنی کہ وہ میرے ہی گھر میں کسی سے رابطے میں تھی، اور وہ کون ہو سکتا تھا؟ نمبر تو پی ٹی سے ایل کا تھا، یا تو وہ میری ماں تھی یا پھر میری بیوی یا پھر گھر کا کوئی ملازم اس سارے کھیل میں اس کے ساتھ شامل تھا۔ یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا تھا؟ ایک طرف مجھے اماں کی باتیں یاد آنے لگی کہ تیری بیوی تیرے ساتھ مخلص نہیں ہے، اور دوسری طرف مجھے اپنی بیوی کی روتی ہوئی آواز کانوں میں پڑنے لگی، جس نے کچھ دن پہلے مجھے کہا تھا کہ مجھے لگتا ہے آپ کی امی میرے خلاف کوئی سازش کر رہی ہے، وہ مجھے اس گھر سے نکالنا چاہتی ہے، اس کے لیے وہ کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہیں۔ یہ سب آخر چل کیا رہا تھا؟ مجھے تو کوئی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اس لیے میں نے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا کہ جو بھی ہوگا وہ سامنے آ ہی جائے گا۔
میں نے خود کو حالات کے دھارے پر چھوڑ دیا کہ جو بھی ہوگا وہ سامنے آ ہی جائے گا۔ میں چاہتا تو رینا پر سختی کر کے اس حقیقت معلوم کروا سکتا تھا، لیکن میں نہیں چاہتا کہ وہ جس کے ساتھ بھی ملی ہوئی ہے اس پر یہ اشکار ہو جائے کہ میں مشکوک ہو گیا ہوں، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ اگلا خبردار ہو جائے اور محتاط ہو جائے۔ میں گھر جا کر بھی اپنی بیوی اور اپنی ماں کے رویے کو بغور نوٹ کرتا رہا، لیکن مجھے ان دونوں کے حوالے سے بھی کوئی مشکوک بات پتہ نہیں چلی۔ اس کے علاوہ میں نے گھر کے ملازمین پر بھی نظر رکھی، لیکن وہ سب بہت پرانے اور وفادار تھے، ان پر کسی قسم کا کوئی شک نہیں کیا جا سکتا تھا۔ لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میرے ساتھ یہ ساری سازش کر کون رہا ہے اور کس مقصد سے۔ گھر میں اماں اور میری بیوی کا وہی روایتی جھگڑا جو شروع سے تھا اب بھی ویسا ہی تھا۔ جو موقع ملتا ہے ماں مجھے کہہ دیتی کہ اپنی بیوی کو چھوڑ دو، وہ تمہیں لوٹ رہی ہے، وہ تمہیں دھوکہ دے رہی ہے، جبکہ میں اماں کی باتوں کو سن کر ایک کان سے سن کر دوسرے کان سے نکال دیتا، کیونکہ مجھے یقین تھا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اب تو مجھے ماں کی حالت پر شک ہونے لگا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ عنقریب انہیں ڈاکٹر کے پاس سے لے کر جاؤں گا، کہ اس سے پہلے ہی ایک ایسا واقعہ ہوگا جس نے میرے ہوش و حواس اڑا کر رکھ دیے۔ میں اس دن دفتر میں ہی تھا کہ جب اماں کے نمبر سے ایک بار پھر میسج آیا، اور یہ میسج الگ ہی نوعیت کا تھا کہ میں پڑھ کر چونک گیا۔ لکھا تھا کہ تم اپنی بیوی کا اصل چہرہ دیکھنا چاہتے ہو تو اسی وقت اپنے دفتر کی بیسمنٹ میں چلے جاؤ، تمہیں یہ سب حقیقت پتہ چل جائے گی۔ پہلے تو یہ پڑھ کر میں غصے میں آ گیا کہ آخر اماں کیا چاہ رہی ہے۔ جب ان کو پتا ہے کہ میں ان کے کسی بات پر کان نہیں دھرتا تو یہ کیا ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لیکن پھر میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اب جا کے دیکھ ہی لوں کہ آخر وہاں پر کیا ہے۔ میں نے سوچا تھا کہ جا کر ویڈیو ریکارڈ کروں گا اور اماں کو بھیجوں گا کہ دیکھ لیں یہاں پر تو ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہے جیسا آپ خیال کر رہی ہیں، کیونکہ میرے خیال میں تو میری بیوی اس وقت گھر پر بیٹھی آن لائن کام کر رہی ہوگی۔ میں اپنے کیبن سے باہر نکلا تو مجھے میری سیکرٹری رینا کہیں بھی نظر نہیں آئی۔ میں اس کے نہ ہونے پر چونک گیا، پھر سوچا مجھے اس پر دھیان دینے کی بھی ابھی ضرورت نہیں تھی، مجھے نیچے جانا تھا۔ جیسے ہی میں نیچے بیسمنٹ میں پہنچا تو مجھے کچھ عجیب سا احساس ہوا۔ یہ تو پہلے ہی جانتا تھا کہ وہاں پر کوئی بھی نہیں ہوگا، میں تو صرف اماں کی تسلی کے لیے یہاں پر آ گیا تھا، لیکن مجھے کچھ عجیب سی آوازیں آئی جیسے کوئی گھٹی گھٹی سی آواز میں چیخ رہا ہو۔ میں نے لائٹس آن کی تو سامنے کا منظر دیکھ کر میرا دل ہل گیا۔ سامنے میری اماں رسیوں سے بندھی ہوئی تھی۔ میں جلدی سے آگے بڑھا اور انہیں کھولنے لگا۔ میں نے پریشان ہوئے پوچھا، اماں آپ یہاں پر کیا کر رہی ہیں اور آپ کو یہاں پر کس نے یوں رسیوں سے باندھ دیا؟ تو ماں کہنے لگی کہ میں تو تمہاری بیوی کا پیچھا کرتے ہوئے یہاں پر آئی تھی۔ جیسے ہی میں نے اس کے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا تو اس نے اپنی جان بچانے کی خاطر اپنا پول کھل جانے کی وجہ سے مجھے یہاں پر بند کر دیا۔ میں نے کچھ بے یقینی سے اماں کو دیکھا اور اسی وقت انہیں ساتھ لے کر گھر گیا۔ اماں کہہ رہی تھی کہ تیری بیوی نے یہ سب کیا ہے، لیکن مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ جب ہم گھر پہنچے تو اپنی بیوی کو کمرے میں دیکھ کر اماں کو اپنی آنکھوں پر یقین نہ آیا، جبکہ میں نے گہری سانس لی۔ مجھے معلوم تھا وہ گھر پر ہی ہوگی۔ اماں کو یقیناً کوئی غلط فہمی ہوئی تھی، مگر وہ ماننے پر تیار نہیں تھے۔ اس لیے میں نے اپنی بیوی سے معذرت کرتے ہوئے انہیں ان کے کمرے میں لے گیا۔ میں نے اماں کو کہا، آپ نے مجھے میسج بھیجا تھا اور وہی پڑھ کر میں نیچے گیا، مگر آپ مجھے بلا کر خود وہاں کیا کر رہے تھے؟ آپ کو کس نے باندھا؟ اماں روحانسی ہوتے ہوئے کہنے لگی، میں نے تجھے کوئی میسج نہیں کیا، میرا موبائل تو وہیں تیرے آفس میں ہی کہیں گر گیا ہوگا۔ میں تو تمہیں ثبوت دکھانا چاہتی تھی، اس لیے بغیر بتائے تمہاری بیوی کا پیچھا کرتے ہوئے میں تمہارے دفتر پہنچ گئی۔ اماں کی کہانی تو میرے سر پر سے گزر رہی تھی۔ میں ان کو نیند کی دوا دے کر خود اپنے کمرے میں آ گیا۔ میری بیوی تب تک سو چکی تھی۔ صبح جب ہم لوگ اٹھے تو ایک اور قیامت میرے منتظر تھی۔ ماں چھوڑ کر جا چکی تھی اور انہوں نے ایک چٹھی چھوڑی تھی جس پر لکھا تھا کہ اگر میرا بیٹا ہی مجھ پر یقین نہیں کرتا تو میں اس گھر میں رہ کر کیا کروں گی۔ میں ان سوالات کی وجہ سے شدید ذہنی دباؤ میں مبتلا ہو چکا تھا، جبکہ میری بیوی مجھے تسلیاں دے رہی تھی کہ تم فکر مت کرو، ہم اماں کو بھی ڈھونڈ لیں گے اور سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں جانتا تھا کہ میری ماں مجھ سے ناراض ہو کر گئی ہے کیونکہ میں نے ان کی بات پر یقین نہیں کیا۔ اب ان کے جانے کے بعد مجھے پچھتاوا ہو رہا تھا۔ اب میں سوچ رہا تھا کہ وہ اپنے آپ کو وہاں پر آخر کیوں باندھے گی؟ کوئی تو وجہ ہوگی کہ وہاں پر کوئی آئی اور کسی نے انہیں باندھ دیا، لیکن آخر اماں گئی کہاں پر تھی؟ میں نے انہیں بہت تلاش کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کا کوئی بھی پتہ نہیں چل رہا تھا۔ ان دنوں کاروبار میں بھی مجھے شدید نقصان ہونے لگا۔ شاید یہ میری ماں کی دعاؤں کی بدولت ہی تھا۔ جب تک میں سرایاں کر رہا تھا، اب اماں کے جاتے ہی کاروبار کی حالت بھی دن بدن خراب ہونے لگی اور یہاں تک کہ مجھے بڑے بڑے نقصان ہونے لگے۔ وہ سارے آئیڈیاز جو صرف میرے پاس اور میرے کمپیوٹر میں تھے، جانے وہ کیسے چرا لیے جاتے، اور جو ڈیل ہماری کمپنی کو ملنی ہوتی تھی وہ کسی دوسری کمپنی کو مل جاتی ہے۔ میرے بینک اکاؤنٹ میں بھی اب اتنے پیسے نہیں بچے تھے کہ میں مزید کہیں انویسٹمنٹ کرواتا۔
अभी मुझे एक आसरा तो था कि चलो मेरी बीवी ऑनलाइन कमाती है तो घर का खर्च तो चल ही जाएगा, लेकिन अब इसने भी हाथ उठा लिया था। कहने लगे कि अब मैं नहीं कमाऊंगी, मेरे ऑनलाइन कमाने की वजह से ही तुम्हारी माँ के और मेरे दरमियान इतनी लड़ाइयाँ होती रही हैं। तो अब जब इन्हें पता चलेगा कि मैंने सब कुछ छोड़ दिया है तो वो जल्द वापस आ जाएगी। इतनी परेशानी थी कि मुझे ये भी मालूम नहीं हो पा रहा था कि ऑफिस में आखिर है कौन जो इन सब के पीछे है। मैंने रीना को रंगे हाथों पकड़ने का फैसला कर लिया। एक दिन जब वो यूं ही किसी से फोन पर बातें कर रही थी तो मैंने जल्दी से जाकर इससे मोबाइल फोन झपट लिया और अपने कान से लगा लिया, और दूसरी तरफ अपनी माँ की आवाज़ें सुनकर तो मैं जहाँ खड़ा था वही खड़ा रह गया। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि इन सब के पीछे मेरी माँ का हाथ होगा। वो मेरी सेक्रेटरी के साथ मिली हुई होगी। हम सब अम्मा के बारे में इतने परेशान हो रहे थे और किसी को मालूम नहीं था कि वो कहाँ पर है, मगर वो तो रीना के साथ राब्ते में थी। मैंने गुस्से से इसका मोबाइल नीचे फेंकते हुए कहा कि ये सब क्या है? तुम मेरी माँ के साथ मिलकर मेरी कंपनी का नुकसान पहुंचा रही हो और मेरी पल पल की रिपोर्टें मेरी माँ को दे रही हो। इसका मतलब है कि तुम ही हो जो इस सब के पीछे है। पहले तो उसने जल्दी से अपना मोबाइल उठाया और अपनी आंखों में आंसू लाते हुए कहने लगी, आपने मेरा मोबाइल तोड़ दिया। फिर मुझे गुस्से से कहने लगी कि मैं आपके किसी सवाल का जवाब नहीं दूंगी। जब आपने अपनी माँ का एतबार नहीं किया तो आप मेरा क्या करेंगे? और मैं वो नहीं हूँ जो आपको नुकसान पहुंचा रही हूँ, वो कोई और है। जाइए और जाकर अपने कमरे की तलाशी लिए, आपको सब पता चल जाएगा। मैंने इसे पूछने की बहुत कोशिश की कि मुझसे साफ साफ बात करो, मगर कुछ भी बताने को तैयार नहीं थी। यही कह रही थी कि अपने कमरे में जाए और तलाशी ले। आखिर में झंझलाते हुए घर वापस आ गया। मैं बगैर बताए घर आया था और मुझे उम्मीद थी कि वो घर पर ही होगी, लेकिन मेरी बीवी शायद कहीं गई हुई थी। खैर, मैं अपने कमरे में आ गया और सोचने लगा और आखिर तलाशी ले लूं कि आप मुझे ढूंढना क्या है। इसी वक्त रीना का मैसेज आया कि मुझे उम्मीद है आप अपने कमरे में पहुंच चुके होंगे। अब आप ऐसा करें कि अपनी बीवी का लैपटॉप ऑन करें। मैंने लैपटॉप खोला तो ऊपर पासवर्ड लगा हुआ था। मैंने कहा कि मुझे पासवर्ड का लैपटॉप नहीं मालूम। तो मैं हक्का बक्का रह गया जब रीना ने मुझे मेरी बीवी के लैपटॉप का पासवर्ड बताया और मैंने जब लगाया तो लैपटॉप खुल गया। मुझे हैरानी तो थी कि आखिर इसे मेरी बीवी के लैपटॉप का पासवर्ड कैसे मालूम, लेकिन इससे बात मैंने पूछने का इरादा तर्क करते हुए मैंने लैपटॉप खोल लिया। और लैपटॉप क्या खुला, मेरी तो आंखें ही खुल गई। मैं कभी सोच भी नहीं सकता था कि मेरे साथ इतना बड़ा गेम खेला जाएगा और इस गेम का मास्टर माइंड कोई और नहीं मेरी अपनी बीवी होगी। मेरी माँ बिल्कुल सच कह रही थी। वो दहाइयाँ देती रही कि मेरी बीवी मुझे लूट रही है, मेरे साथ धोखा कर रही है, मगर मैंने अम्मा की बातों को कभी संजीदा ही नहीं लिया। और अब लैपटॉप की स्क्रीन इस बात की गवाह थी कि वो बिल्कुल ठीक कह रही थी। मेरी बीवी एक खास मकसद से मेरी जिंदगी में दाखिल हुई थी कि वो मेरे कारोबार में को नुकसान पहुंचा सको, मेरी आइडियाज चोरी करके दूसरी कंपनी वालों को बेच सके। वो घर बैठकर ऑनलाइन काम नहीं करती थी, बल्कि यही करती थी। इसने मेरा कंप्यूटर, लैपटॉप और मोबाइल तक हैक कर रखा था, यहाँ तक कि मेरे दफ्तर के हर कंप्यूटर तक इसे एक्सेस हासिल थी। दफ्तर में जो कुछ भी हो रहा था और होता था सब इसे मालूम होता था। इसलिए तो शादी के बाद मेरा कारोबार मुसलसल नुकसान में ही जा रहा था और ये सब का फायदा इसे हो रहा था। और मेरी नजरों में अच्छा बनने के लिए वो चंद लाख मेरे हाथ में थमा देती कि इसके महीने की कमाई है, जबकि करोड़ों में तो मेरी कंपनी से ही लूट रही थी। लेकिन इस सब में रीना का क्या किरदार था? जब मैंने इससे पूछा तो कहने लगी, आपकी वालदा ने मुझे दफ्तर में ये ड्यूटी दी थी कि मैं आप पर नजर रखूं कि आप कब क्या कर रहे हैं। इन्हें डर था कि कोई आपको नुकसान ना पहुंचा दे, इसलिए वो बार बार फोन करके मुझसे आपकी खैरियत दरियाफ्त करते थे। इस दिन भी वो आपकी बीवी के पीछे यहाँ बेसमेंट में चली गई थी और जाते उनका फोन सीढ़ियों पर ही गिर गया था, जो मैंने उठा लिया था। आपकी बेगम नहीं चाहती थी कि इसकी सच्चाई आपके सामने, इसलिए वो आपकी माँ को बांधकर खुद घर चली गई, क्योंकि वो अच्छे से जानती थी कि आपकी माँ जितना मर्जी आपने आपको सच्चा साबित करने की कोशिश करे, आप कभी भी इन पर यकीन नहीं करेंगे। मैंने ही आपकी अम्मा के फ़ोन से आपको मैसेज किया था, क्योंकि मुझे इनकी खैरियत तो मालूम नहीं हो पा रही थी और मैं नहीं जानती थी कि आपकी बेगम इन्हें बांध कर चली गई है। मैंने इससे पूछा कि अभी मेरी अम्मा कहाँ पर है, तो कहने लगी वो मेरे घर पर है। मैं इसी वक्त अपनी माँ के पास गया और उनके कदमों में बैठकर उनसे माफ़ी मांगी, इन्हें घर ले आया। जब मेरी बीवी घर पर आई तो मेरी माँ को देखकर एक लम्हे को तो इसके रंग उड़ गए, लेकिन फिर मैंने इसके चेहरे पर थप्पड़ रसीद करते हुए जब इसकी हकीकत इसके सामने शिकार की तो वो भी मान गई। मैंने इसी वक्त पुलिस को बुलाकर इसे इसके हवाले कर दिया। बाद में अम्मा से पूछा कि आपको इसकी हकीकत के बारे में कब शक हुआ, तो माँ कहने लगी कि मैंने कई बार इसे फ़ोन पर बातें करते हुए सुना था कि ये किसी तरह की डील्स कर रही है, और फिर इस पर नज़र रखी तो मालूम हुआ कि ये तुम्हें नुकसान पहुँचाने के लिए तुम्हारी ज़िंदगी में शामिल हुई है। तुम तो मेरी किसी बात का यकीन ही नहीं करते थे। मैंने एक बार फिर अम्मा से माफ़ी मांगी कि काश मैं वक्त पर इनकी बात मान लेता तो आज इतना नुकसान ना उठाना पड़ता।